کراچی کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش جاری ہے، جس کے سبب موسم خوشگوار ہو گیا ہے، جبکہ بارش کے باعث سڑکوں پر کیچڑ جمع ہو گئی ہے، جبکہ پھسلن بھی پیدا ہوئی جس سے متعدد موٹر سائیکلیں سلپ ہو گئیں۔ کراچی کے علاقے ملیر ہولٹ، گلستان جوہر، گلشن اقبال، فیڈرل بری ایریا، نیو کراچی، نارتھ کراچی، نارتھ ناظم آباد، ناظم آباد، لیاقت آباد، مارٹن کوارٹرز، جہانگیر روڈ، جمشید روڈ، لسبیلا، نشتر روڈ، گارڈن، رام سوامی، جبلی، گرو مندر، نمائش، ایمجینا روڈ، صدر، لیاری، فورنگی، آیا چندری گڑھ روڈ اور ٹاور پر بارش ہوئی۔ بارش شروع ہوتے ہی شہر کے متعدد علاقوں کی بجلی غائب ہو گئی، جبکہ سڑکوں پر پانی اور کیچڑ کے باعث ٹریفک کی رفتار سست رہی، جس سے متعدد سڑکوں پر ٹریفک جام کی صورتحال بھی پیدا ہو گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں وقفے وقفے سے ہلکی بارش جاری رہے گی۔ بارش کا یہ سلسلہ وہ تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ گزشتہ 50 سالوں سے آپ کا اعتماد لیے روفی پراپرٹیز آپ کے لیے لائے ہیں وہی معیار، روفی پرل سٹی۔ اپنے لیے منتخب کیجئے زندگی کے شاہانہ رنگ، تمام سہولتیں، تمام آسائش، یہ خواب نہیں، آئیے روفی پرل سٹی۔ روفی پرل سٹی اسکیم 33 کی پرائم ترین لوکیشن، M9 انٹرچینج کے ساتھ، میمار موڑ کے سامنے اور میمن ہاؤسنگ سوسائٹی کے درمیان۔ روپل سٹی 120، 150، 200 اور 240 گز کے تیار بینگلرز پر مشتمل ایک مکمل سیکیورڈ گیٹڈ کمیونٹی لیونگ پروجیکٹ۔ ایسی آسائشیں اور سہولتیں جو آپ نے کبھی دیکھی نہ سنی۔ پہلے سائٹ آئیے، تیار بینگلرز دیکھیں، پھر فیصلہ کیجیے۔ روفی بردرز کی گولڈن جوبلی پر اوورسیز اور سابقہ تمام مالوٹیز کے لیے 10% کا خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ بکنگ اور دیگر تفصیلات کے لیے ایسٹ لینڈ مارکیٹنگ UAN 111-7834۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔